إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في الكتاب الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ مظہر ایوب، آپ کے ساتھ آپ کے شو اسلام ان ماڈرن ٹائم میں. اور انشاءاللہ آج ہم چونکہ یہ عید الاضحیٰ اور حج کا مہینہ، یہ مہینہ ہمیں جس چیز کی یاد دلاتا ہے وہ ایک عظیم قربانی کی طرف ہمیں لے کے جاتی ہے. یعنی یہ مہینہ حج کا بھی ہے، یہ مہینہ اللہ کو سبمیشن کا بھی ہے، جہاں حجاج کرام جو ہیں وہ اللہ کے سامنے توحید کے کلمے پڑھتے ہوئے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو ایک تو یہ کہ حجاج کرام اللہ کی وحدانیت کے ترانے پڑھتے ہوئے بیت اللہ کی طرف حج کی انشاءاللہ سعادت جو ہے وہ ان کو اللہ پاک نصیب فرمائے گا. لیکن اس کے ساتھ جو بات آپ دیکھنے والی ہے کہ اس کے اندر اگر آپ حج کو مجموعی طور پہ دیکھیں یا عمرے کو، تو اس کے اندر زیادہ تر جو مناسک کے حج ہیں یا زیادہ تر جو آپ کو اس کے جو احکام دکھائی دیتے ہیں وہ بیسیکلی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے ریلیٹڈ ہے. چاہے وہ قربانی ہے، چاہے وہ طواف ہے، چاہے وہ اللہ کی وعدانیت کا بیان کرنا ہے، چاہے وہ مقام ابراہیم پہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. تو ایک خاص بات جو ہے نا وہ سامنے آتی کہ باوجود اس کے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے جب شریعت مکمل کر کے عطا فرمائی اور تمام احکام کو اللہ پاک نے اس کو اس کے اندر جو ہے نا ملحوظ خاطر رکھا، تو اس میں ایک بڑی سگنیفیکنٹ جو پریزنس نظر آتی ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نظر آتی ہے. ایون میں جو صفحہ مروہ کے اندر جو صحیح کی جاتی ہے وہ بھی ان کی جو بیگم یا ان کی بیوی حضرت ہاجرہ علیہ السلام تھی ان کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. زمزم کا پانی آپ وہیں سے اگر آپ دیکھیں تو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل کے اللہ پاک نے قدموں میں جاری فرمایا. مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنا، مصلی جو ہے وہ حضرت ابراہیم کا وہ تھا. اور یہ اسائنمنٹ جو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا وہ اسپیسیفکلی فرمایا کہ وَآہِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِي لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، کہ ہم نے جو کمٹمنٹ لیا ابراہیم علیہ السلام سے اور اسماعیل علیہ السلام سے کہ میرے گھر کو پاک رکھنا، کن کے لیے؟ لِلطَّائِفِينَ، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے. سو حرم شریف کا ایک بہت میجر جو آپ کو پورشن نظر آتا ہے، یعنی ایون اس کی جو اسپریچل پارٹ ہے یا جو احکام ہے یا جو یعنی مناسک کے اندر داخل ہیں وہ سیدنا ابراہیم کے ساتھ زیادہ تر ریلیٹڈ ہیں. اور اس کے بارے میں ایون قربانی جو کہ ایک حج کا ایک بڑا میجر پارٹ ہے، اس کے اندر بھی سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی قربانی چھپی ہوئی ہے. تو یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ شریعت تو اللہ کے نبی کی زندگی میں اللہ پاک نے مکمل فرمائی، لیکن حضرت ابراہیم کو
اس خطے کے ساتھ بہت اسٹرانگلی اللہ نے انگیج رکھا. تو اس کی ایک ہی جواب جو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ نظر آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا, آزمائشوں میں ڈالا. کہ اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. اور جب ہم نے ابراہیم کو آزمائشوں کے ذریعے آزمایا, فَأَتَمَّهُنَّ, اور وہ اس میں پورے پورے مکمل اترے. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, تو اللہ نے کہا ہم آپ کو انسانیت کا امام مقرر کریں گے, ہم آپ کو انسانیت کا امام بنائیں گے. تو انہوں نے کہا قال ومن ذریتی, اللہ میری اولاد میں سے بھی امام بنانا. تو اللہ نے قال اللہ ینال عہد الظالمین, ظالموں تک جو ہے نا یہ نہیں پہنچے گی امامت. تو ایک بات تو سمجھ کی یہ آئی کہ اللہ پاک نے جو ابراہیم علیہ السلام کو جو یہ خصوصی امامت کا درجہ عطا فرمایا, یہ ان قربانیوں کے بعد اللہ پاک نے عطا فرمایا. یعنی چونکہ ابراہیم علیہ السلام کی اگر آپ شروع دن سے دیکھتے ہیں تو جب انہوں نے اپنے والد کے ساتھ جو تھا انہوں نے انکار کیا بت پرستی کا, تو اس کی پاداش میں جو نمرود تھا اس نے ان کو جلانے کے لیے ایک باقاعدہ ایک الاؤ بنایا اور جلانے کی کوشش کی, جو کہ خود بہت بڑا واقعہ ہے اور بہت بڑی آزمائش ہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بیٹے کو جو ہے نا بیوی کو اپنی اس بیابان کے اندر چھوڑنے کو کہا گیا جو آج جہاں ہمارا مکہ مکرمہ ہے. اس وقت وہ بالکل ایک بیابان تھا, نہ پانی تھا نہ کھانا نہ پینا, اور ان کو وہاں چھوڑنے کو کہا گیا. سو ایک اور آزمائش, ایک اور قربانی. اور پھر ایونچولی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب کے ذریعے یہ کہا گیا کہ اپنے بیٹے کی قربانی پیش کریں, اور اس کا ذکر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کیا کہ یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک, اے بیٹا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں اللہ کے رستے میں ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹے نے کہا یا ابت افعل ما تؤمر, اے بابا جان آپ وہ کریں جو اللہ آپ کو حکم کر رہے ہیں. ان سجدونی ان شاء اللہ من الصابرین, آپ مجھے پائیں گے صبر کرنے والوں کے ساتھ. تو اب اس بات سے ایک بات جو بڑی نمایاں طور سے واپس جو آپ کو سمجھ آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ اللہ رب العزت کا نظام جو ہے وہ اپنے بندوں کو آزماتا ہے, اور اگر ان کو کوئی اس کے بعد کوئی بہت بڑا مرتبہ ملتا ہے تو ان قربانیوں کا, ان آزمائشوں کے صدقے سے اللہ پاک ان کو عطا فرماتے ہیں. یعنی اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ ایسی مل جانی چاہیے, لیکن اللہ رب العزت اپنے سب سے برگزیدہ بندوں کو, سب سے معتبر بندوں کو قربانی اللہ تعالیٰ ان سے اللہ کے رستے میں جب وہ دیتے ہیں تو اس کے درجے کو کنفرم کرنے کے لیے اللہ پاک ان کو ایسی انعام و اکرام سے نوازتے ہیں. اور اس انعام و اکرام سے نوازنے کا یہ جو بہت بڑا واقعہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہوا کہ اللہ نے ان کو امامت انسانیت کی عطا فرمائی, حرمین کا اللہ تعالیٰ نے ان کو متولی بنایا, کعبۃ اللہ کا متولی بنایا, اور پھر اس کے اندر جو احکام تھے اس کی عبادات کے ان کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی سیکریفائسز کو انکارپوریٹ کیا, اور وہ آج تک ہم ان قربانیوں کو ادا کرتے ہیں. اور ہمارے نبی نے ہمیں تعلیم دی کہ سنت ابیکم ابراہیم و سماکم المسلمین, یا آپ کے بابا جان ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے اور یہ و سماکم المسلمین, اور مسلمانوں کو اس کے کرنے کا حکم کہا گیا ہے. تو دوستو بھائیوں اور بزرگوں, الحمدللہ ایک بات ہمیں سمجھ آتی ہے کہ دین جو ہے نا وہ بغیر آزمائش کے اور بغیر قربانی کے پورا ہوتا نہیں ہے. ایکچولی جب تک آزمائش اور قربانی کا پہلو اس کے اندر نہ آ جائے یہ دین پورا نہیں ہوتا. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا قرآن پاک کے اندر سورۃ البقرہ کے اندر وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ,
کہ ہم آپ کو آزما کے رہیں گے قربانیوں کے ذریعے، بھوک کے ذریعے، خوف کے ذریعے، نقص من الاموال مالوں میں نقصان کر کے، والانفس جانوں میں نقصان کر کے، والثمرات آپ کی پراپرٹی اور آپ کی جو بلانگنگز ہیں اس میں نقصان کر کے. اور پھر اللہ نے فرمایا وبشر الصابرین، آپ بشارت دیں ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا. اور پھر اللہ نے فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان لوگوں پہ کوئی مصیبت آتی ہے، قالوا ان للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم فقط تیرے لیے ہیں، تیری طرف ہی ہم نے لوٹ کے جانا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، اللہ کہتے ہیں انہی لوگوں پہ میری سلامتیاں اور میری رحمتیں ہیں. و اولئک هم المهتدون، اور کل کو اور دنیا میں اور آخرت میں یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. تو میرے بھائی اور دوستو، یہ عید الاضحیٰ بھی بالکل اس قربانی کی ایک جو ہے نا، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس طرح سے اللہ کے حکم کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی اور اللہ کی رستے میں اپنے بیٹے کی قربانی پیش کی، اور بیٹے کی قربانی بھی اس طرح سے پیش کی کہ انہوں نے کوئی تردد نہیں کیا اس کے اوپر، جس پہ قرآن نے دوبارہ آواز دی، یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، اے ابراہیم آپ نے تو اپنی خواب کو سچ کر دکھایا، اپنے خواب کو حقیقت کر دکھایا. تو دوستو بھائیو، آپ کو یہ چیز آج ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں کہ چونکہ عید الاضحیٰ آ رہی ہے، اس بات کو سمجھیں، یہ ایک تہوار کی شکل اختیار کر گیا ہے، ایک تہوار بن گیا ہے، لیکن اس کے اصل مقصد کو پہچانے، اس کے اصل حقیقت کو پہچانے. اللہ تعالی ابراہیم علیہ السلام نے جو دعویٰ کیا تھا، ان الصلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری زندگی کی ساری عبادتیں، ساری قربانیاں، زندگی اور موت فقط اللہ کے لیے ہے، لا شریک لا، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. تو حقیقت میں اگر آپ سے بتاؤں نا، تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ایک تہوار کی طرح جس چیز کو ہم نے بنا دیا ہے، یہ فقط ایک تہوار نہیں ہے. یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کے رستے میں قربانی دینی پڑے گی، جان سے، مال سے، وقت سے، وقت اللہ کے رستے میں قربان کرنا پڑے گا، یہ بھی ایک قربانی ہے. مال اللہ کے رستے میں قربان کرنے پڑے گا، یہ بھی ایک قربانی ہے. اور جان اللہ کے رستے میں اگر وقت آیا تو قربان کرنی پڑے گی، یہ بھی ایک قربانی ہے، جس کے بارے میں اللہ نے کہا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، ان لوگوں کو ہرگز مردہ مت بولنا جو اللہ کے رستے میں قتل ہوئے، بل احیاءٌ، وہ زندہ ہیں، وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، پر تم شعور نہیں رکھتے. یعنی جن لوگوں نے قربانی میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دیے، یعنی جان، مال اور وقت، یہ تینوں وہ چیزیں ہیں کہ اگر اللہ کے رستے میں، فقط اللہ کے رستے میں جو ہے نا صرف کی جائیں تو یہ قربانی ہے. آپ نے اپنا وقت دیا، یہ قربانی ہے. آپ نے اپنا مال اللہ کے رستے میں لگایا، یہ قربانی ہے. آپ نے جان اللہ کے رستے میں دے دی، یہ قربانی ہے. تو دوستو، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صرف عید الاضحیٰ ایک تہوار نہیں ہے. یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ دیکھو، وقت پڑنے پہ اگر تمہیں جان، مال اور وقت میں سے کسی چیز کی قربانی دینی پڑے تو تم اللہ کے رستے میں ضرور دینا، کیونکہ جن لوگوں نے قربانیاں دیں ان کو اللہ پاک نے بہت بڑے بڑے درجے عطا فرمائے، جس کا ایک کا ذکر اکنالجمنٹ، یعنی اللہ، چونکہ اللہ کہتے ہیں ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ کسی نیکوکار کے عمل کو ضائع نہیں کرتا. تو ابراہیم علیہ السلام جو کہ پے در پے قربانیوں پہ قربانیاں دے رہے تھے، اور یہ صرف سیدنا ابراہیم علیہ السلام نہیں، یعنی تمام انبیاء صلوات السلام سے اللہ پاک نے ان کو آزمائشوں میں ڈالا اور ان سے قربانیاں لی. ہمارے نبی صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود بہت ساری آزمائشوں میں ڈالا گیا اور قربانیاں دی گئیں، ان سے انہوں نے وہ قربانیاں دی اللہ کے رستے میں. تو آج بھی اگر کوئی دنیا میں اللہ کے رستے کی قربانی دے رہا ہے، تو آپ یقین مانیں یہ قربانی ضائع نہیں جائے گی. آج جو ہمارے فلسطین میں بہن اور بھائی جن کو انتہائی بے دردی سے قتل کیا جا رہا ہے، جن کو، یعنی وہ جن کا، ان بے گناہ لوگوں کا جن کا کوئی قصور نہیں، جن بچوں کا کوئی قصور نہیں، جن عورتوں کا کوئی قصور نہیں،
जिन मर्दों का कोई कसूर नहीं उनको एक कॉन्सेंट्रेशन कैंप में बंद करके, गो के वो एक खुला शहर नजर आता है बट वो एक कॉन्सेंट्रेशन कैंप है, उसमें उन पर बमबारी करके हजारों लोगों को कत्लो गारत के जरिए उनको उनको शहीद कर दिया गया। लेकिन ये शहादत ये जाया नहीं जाएगी। अल्लाह पाक के रस्ते में जब शहादत दी जाती है या कुर्बानी दी जाती है या जब इंसान आजमाइश में पूरा उतरता है तो फिर अल्लाह के वादे हक साबित होते हैं, अल्लाह के वादे सच साबित होते हैं, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उन वादों को हक और सच साबित करता है। तो इंशाल्लाह गो कि ये इंतहाई इंतहाई तकलीफ का मरहला है जिसमें आपको वो अपने कमजोर बहन भाई नजर आ रहे हैं जो अपने सेल्फ डिफेंस में भी नहीं लड़ सकते क्योंकि उनका मुकाबला पत्थरों का जहाजों के साथ है, हाथों में किसी ने पत्थर पकड़ रखे हैं और उसके जवाब में उनसे जहाजों से बमबारी की जाती है उन पे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत का फैसला होगा। اقترب للناس حسابهم وفي غفلة معرضون, یعنی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ حساب کتاب کی گھڑی تمہارے سروں تک آ پہنچی, وهم في غفلة معرضون, اور ابھی بھی تم غفلت سے منہ پھیرے دوڑے چلے جا رہے ہو۔ اس کا اللہ پاک حساب ضرور لیں گے دوستو, اللہ پاک اس کا ضرور حساب لیں گے کیونکہ کسی انسان کو بغیر گناہ کے مار دینا, بچے کو, عورت کو, بوڑھے کو, یہ تو دنیا میں کوئی, یعنی جانور بھی ایسا نہیں کرتے, یعنی جن جانور جنگل کے قانون کے اندر بھی درندے پرندے بھی بہت کم اس طرح کے کسی کو پورا ایک میس لیول پہ سب کو مارا جائے, اور اس کے اندر یہ کہ آپ دیکھ رہے ہو کہ وہ لوگ تو جنگ کی صلاحیت نہیں رکھتے, وہ لوگ تو لڑ بھی نہیں سکتے, وہ تو قیدی تھے, قیدیوں پہ یہ ستم ڈھائے جا رہے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی قربانی بھی اگر آپ دیکھیں جو ان کو اللہ نے انسانیت کی امامت نصیب عطا فرمائی, وہ امامت ان آزمائشوں اور قربانیوں کے بعد اللہ پاک نے نصیب عطا فرمائی۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, جب ابراہیم کو ہم نے قربانی اور آزمائش سے آزمایا وہ اس پہ پورے اترے۔ قال انی جاعلک للناس اماما, تو اللہ نے کہا تمہاری اس قربانیوں کی وجہ سے میں تمہیں اپنی انسانیت کے اوپر امام مقرر کرتا ہوں۔ اور پھر ان کو اللہ نے وَآہِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِي, کہ دیکھو میرے گھر کو پاک صاف کرو بتوں سے, شرک سے, اور وحدانیت لے کے آؤ اس کے اندر۔ تو طاہر بیتی علی الطائفین والعاکفین والرکع السجود, طواف کرنے والوں کے لیے پاک کرو, اعتکاف کرنے والوں کے لیے پاک کرو, رکع السجود رکوع و سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک کرو۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے جب اس کی دعا کا وقت آیا, جب آپ کو جب کریڈٹ لینے کا وقت آیا تو انہوں نے اللہ سے دنیا نہیں مانگی, انہوں نے دنیا کے اندر نہیں مانگا, بلکہ قوز یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, جب وہ بنیادوں سے دیواریں اٹھا رہے تھے بیت اللہ کی تو اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ ہم سے قبول فرما, ہم نے جو کوشش کی ہم سے قبول کر, عاجزی تھی انکساری تھی, یعنی اللہ سے سرٹیفکیٹ لینے کے بعد بھی ان کے اندر عاجزی اور انکساری تھی۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک, اللہ سبمیٹڈ امت پہ میرے نسلوں میں سے پیدا فرما جو تجھے تیری طرف جھکنے والی ہو, تیری وعدانیت کے ترانے پڑھنے والی ہو, تیری الوہیت کے ترانے پڑھنے والی ہو, غیر اللہ سے بری, اپنے آپ کو بری کر لے, فقط ان کے سامنے تو ہو یا اللہ۔ اور پھر ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک, اللہ ان میں ایک ایسا رسول بھیج جو یتلو علیہم آیاتک, جو تیری آیتیں ان کو پڑھ کے سنائے, یتلو علیہم آیاتک, اور اس کے ساتھ ان کو آیتوں کے ساتھ ان کو علم سکھائے, ان کو حکمت سکھائے۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک
وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ، اور کتاب کا ان کو علم دے، وَالْحِكْمَةِ، اور ان کو حکمت کی باتیں سکھائے، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ نفس کرے، اِنَّكَ أَنتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بے شک اللہ تو انتہائی زبردست حکمت والا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی جو ٹوٹل قربانی تھی اس سخت ترین قربانیوں کے بعد، اگر اس کو آپ غور سے دیکھیں تو یہ ٹوٹل سبمیشن ہے کہ میں اپنے زندگی کو، اپنے جان مال وقت کو مکمل طور پہ اللہ کے لیے سبمٹ کر دوں. اصل قربانی جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ میں میری ذات، میرے جان، میری مال، میرا وقت، یہ سب اللہ کے لیے جب وقت آئے تو میں سبمٹ کر سکوں، اور یہ میں اپنے اللہ کے لیے خاص کر دوں. یہ ایک تہوار نہیں ہے صرف، ہم نے اس کو تہوار بنا کے اس کے اکثر اصل مقصد کو فوت کر دیا. تو اگر انشاءاللہ ہم اس چیز پہ غور کریں گے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ نصیب عطا فرمائی، تو اس سے ہمیں قربانی کا نظریہ سامنے پیدا ہوگا. پھر یہ جو 10 دن کے حوالے سے اگر آپ میں بولوں تو اس کا ذکر قرآن نے نقل کیا ہے کہ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ، کہ اس کا ذکر جب قرآن نے کیا تو بولا صبح کی وہ فجر، وہ برائٹ مارننگ کی قسم، اور پھر فرمایا وَلَيَالٍ عَشْرٍ، وہ 10 راتیں. تو یہ جو ذلحج کی 10 راتیں ہیں، اس میں زیادہ تر جو محققین ہیں، محدثین ہیں، مفسرین ہیں، وہ متفق ہیں کہ یہ ان 10 راتوں کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا، جس کی دنوں کی عبادت کرنا اور رات کو روزہ رکھنا. لیکن اگر کسی وجہ سے آپ نے روزہ نہیں رکھا تو کم از کم یوم عرفہ کا روزہ ضرور رکھیں. کم از کم اس دن اللہ سے معافی مانگے، بہت بڑا دن ہے، اور اللہ کی بہت ساری جو ہے نا رحمتیں آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہیں، اللہ کی بہت ساری برکتیں آپ کی طرف آتی ہیں. اس دن اپنے لیے بھی دعا کریں، بہن بھائیوں بچوں کے لیے بھی دعا کریں، امت کے لیے دعا کریں، انسانیت کے لیے دعا کریں، اور خصوصی اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ آج بہت بڑا دن ہے، آج یہ یوم العرفہ کا دن ہے، قربانی کا دن ہے، روزہ رکھیں. روزے لمبے ہیں لیکن انشاءاللہ کوشش کر لیں کہ روزہ رکھیں، اور آپ اپنے اللہ کو راضی کریں انشاءاللہ. اللہ راضی ہو جائیں گے تو بہت ساری چیزیں انشاءاللہ میں عطا ہوں گی. تو اس میں ان چیزوں کا اہتمام کریں. باقی ظاہری بات ہے جن لوگوں کو اللہ پاک حج کی سعادت نصیب عطا فرما رہے ہیں، وہ تو قافلوں کے ساتھ ان خوبصورت فضاؤں میں پہنچ گئے، اور اللہ تعالی ہم سب کو بھی اللہ رب العزت حج کی جو ہے نا نعمت نصیب عطا فرمائے. دوستو بھائیو، آپ اس بات کو جو بنیادی چیز میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ عید الاضحیٰ کی قربانی ہر اس انسان کے اوپر واجب یا سنت کی شکل میں ہے ویسے کے لیے، لیکن یہ اس لیے ادا کرنی چاہیے کہ بہت خصوصی یہ قربانی ہے. لیکن اس سے یہ مقصد ضرور حاصل کریں، یہ نتیجہ ضرور اخذ کریں کہ قربانی کا اصل مقصد صرف ایک جانور ذبح کرنا نہیں، بلکہ کمپلیٹلی اللہ رب العزت کے سامنے اپنے آپ کو سبمٹ کرنا، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا لینا، غیر اللہ سے اپنے آپ کو دور کر لینا، اور اپنے آپ کو اس سچویشن میں ڈال لینا کہ میں فقط اپنے اللہ کا بندہ ہوں. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمیں اپنی بندگی نصیب عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں اپنی عبادتیں کرنا نصیب عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں ہم سے قربانی کی یہ جو رسم ہے یہ بھی اللہ عطا فرمائے، اور قربانی کا اصل مقصد بھی اللہ ہمیں نصیب عطا فرمائے. انشاءاللہ ہمارے اگلے جمعے تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.